السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں کس چیز کے لیے آئے ہیں ملک و مال کے لیے مولانا عبدالرحمٰن صاحب کا بہت ہی پیارا اور زبردست بیان جزاک اللہ ماشاء اللہ ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں کہ ہم دنیا میں ملک و مال کے لیے نہیں آئے ملک و مال ہماری ضرورت ہے ہماری زندگی کا مقصد نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے ہم کو دنیا میں اس لیے بھیجا ہے کہ ہم دنیا میں ایسی زندگی گزارے کہ اللہ ہماری زندگی سے راضی ہو ہم ایسے مرے کہ ہماری موت سے اللہ راضی ہو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اور اللہ آخرت اللہ تعالیٰ نے ہم کو دنیا میں بھیجا ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کو آخرت کی بنیاد پر اٹھایا ہے ملک و مال کی بنیاد پر نہیں اٹھایا اسی لیے آپ کے پاس میں جب انسارے مدینہ آئے ہیں بیعت اقبا کے وقت میں تو آپ نے انصار نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا علم آن بایا کیا رسول اللہ اللہ کے رسول آپ ہم سے کس چیز پر بیعت چاہتے ہیں یعنی ہم آپ سے باپ کی بات کو قبول کریں گے تو ہم کو کیا کرنا پڑے گا یہ معنی ہے بیعت کے ہمارے ذمہ کیا کام ہوگا یہ بیعت کے معنی ہے تو آپ نے فرمایا تبا علی السمی والتا فی والمکرہ فرمایا اس بات پر بیعت کرو کہ میری بات کو سنو گے اور مانو گے تمہارا جی چاہے تو اور نہ چاہے تو اس پر بیعت کرو فِي الْعُسْرِ وَالْيُسْرِ دین کے لئے خرچ کرو گے تنگی کی حالت ہوگی تو اور فراقی کی حالت ہوگی تو اس پر بیعت کرو والمر الْمُنْكَرِ اس بات پر بیعت کرو کہ بھلائی کو دنیا میں پھیلانے کا کام کرو گے اور, مٹائے اور برائیوں کو دنیا سے مٹانے کا کام کرو گے اس پر بیعت کرو تقور فلائی حق لا فی اللہ تخاف لومت اور حق بات کہ ملامت سے ڈرو گے نہیں کسی کی ملامت سے ڈرو گے نہیں کون کیا, کہے گا؟ کون کیا کرے گا؟ نہیں حق بات کہیں گے اللہ کا ہم کو یہی حکم ہے لیکن حق طریقے سے کہیں گے اور فرمایا, تم کما تم اور فرمایا جب تمہاری دعوت پر میں مدینہ آ جاؤں اور پورے دنیا تمہارے مقابلے پر آ جائے اس وقت میں میری حفاظت کے لیے ان تمام وسائل کو اختیار کرو گے جن وسائل سے تم اپنی اپنے عورتوں کی اور اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہو اس پر بیاد کرو حضرت حضر سعاد بن،, عصاد بن زرارہ رضی اللہ اس مجمع میں تھے اور انہوں نے کھڑے ہو کر یوں کہا اللہ کے رسول اگر آپ کی یہ شرائط ہم پورے کریں تو ہم کو کیا ملے گا آپ نے فرمایا وَلَكُمُ مل <الْجَنَّة> اگر یہ شرائط تم نے پوری کر دیا تو اللہ اس پر تمہیں جنت دیں گے اور یقین رکھے کہ جس کی جنت بن گئی یقینی طور پر اس کی دنیا بنے گی اس لیے کہ دنیا آخرت کا سایہ ہے جب آخرت بننا شروع ہوتی ہے تو اس کے بناو کے آثار دنیا میں ظاہر ہوتے ہیں حیات طیبہ کی شکل میں جس کو قرآن میں فرمایا ہے اور جب کسی کے آخرت اجرنا شروع ہوتی ہے تو اس کی اجار کے آثار دنیا میں معیشتن دنکا کے شکل میں ظاہر ہوتے ہیں یہاں تک کہ جینے کے بجائے لوگ مرنا پسند کرتے ہیں اور لوگ اور, اور آپ دنیا میں دیکھو تو مر قریب نہیں رہے ہیں بلکہ وہ لوگ مر رہے ہیں جن کے پاس بہت وسائل ہے لیکن زندگیوں کو اللہ نے تنگ کر دیا وہ جینے کے بجائے مرنے کو پسند کرتے ہیں آپ نے فرمایا وَلَكُمُ الْجَنَّةِ اس کے بدلے میں آپ کو جنت ملے گی حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علمہ میں یہ بات تھی کہ اس محنت کا انجام یہ ہوگا بڑی بڑی طاقتیں زیر ہوگی گھٹنے ٹیکیں گے اور ان کے خزانے ایمان والوں کے پاس آئیں گے یہ آپ کے علم میں تھا اسی لیے آپ ہجرت کے وقت میں جب آپ تشریف لے جا رہے بے بسی اور بے کسی کے حال میں اور سوراخا ابن مالک نے آپ کا پیچھا کیا ہے اور وہ آپ کے قریب پہنچ گیا تو آپ نے فرمایا سورا اس وقت میں تمہارا کیا حال ہوگا جب کسرا کے کنگن تمہارے ہاتھ میں ہوں گے اس بے بسی اور بے کسی میں آپ کس طرح ابن حرمز کے کنگن کی بشارت کس سراخہ کو دے رہے ہیں اس لئے کہ آپ کو علم ہے کہ اس محنت کا انجام یہ ہونا ہے عدی ابن حاتم آپ کے پاس میں آئے آپ نے فرمایا عدی اسلام کیوں نہیں قبول کرتے تو عدی نے کہا کہ میں ایک مذہب کا ماننے والا ہوں آپ نے فرمایا تیرے مذہب کو میں تجھ سے زیادہ جانتا ہوں تو اپنے قوم کا مال کھاتا ہے تیرے مذہب میں کھانا حلال ہے تو ان کی نگاہیں جھگ گئی آپ نے فرمایا میں بتاؤں تم کیوں اسلام نہیں قبول کرتے تم اسلام اس لیے قبول نہیں کرتے کہ ہماری چاروں طرف جو لوگ ہیں ان کے پاس میں کہ یہ کمزور بھی ہے اور بے بس بھی ہے اور بے سرو سامان بھی ہے ان کے پاس کپڑوں کی کمی ہے ایک دوسرے کی اوٹ میں بیٹھتے ہیں تاکہ سطح نہ کھل جائے ان کے پاس سواریاں نہیں ہیں ایک ایک سواری پر دس دس سوار باری باری سوار ہوتے ہیں اور پیر چھ پیر چھل جائے تو چتھڑے بان کر کے چلتے ہیں سب کی سب بھوک کے وجہ سے گر جا رہی ہے ہماری چاروں طرف یہ کمزور قسم کے لوگ ہیں تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم بڑے ہو کر ان کے ساتھ کیسے بیٹھ سکتے لیکن آپ نے فرمایا کہ عدی جانتے ہو کس رائب نے حرموز کو فرمایا اللہ کے رسول دیکھا تو نہیں ہوں نام تو سنا ہوں فرمایا کہ اس رائب نے حرموز کے خزانے فتح ہوں گے اور اس کے فتح کرنے والوں میں تم بھی ہوں گے اور فرمایا مدینہ کا حال ہے یہ تمہیں نظر آ رہا ہے لیکن اللہ ایک دن مدینہ پر وہ حال لائے گا کہ اس مدینہ میں سارے زکاة دینے والے ہوں گے کوئی بھی زکاة کا لینے والا نہیں ہوگا اور حضرت عمر نے عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں اللہ نے مدینہ کا یہ حال بنایا تھا کہ مدینہ میں سارے زکاة دینے والے تھے کوئی بھی زکاة کا لینے والا نہیں تھا اور یہ فرمایا کہ ہماری محنت سے دنیا میں وہ امن و امان ہوگا آج تو تم چاروں طرف ہم کو خوف اور کی فضا میں دیکھ رہے ہو لیکن اللہ ہمارے کام سے دنیا میں وہ امن و امان لائے گا کہ ایک لڑکی امن سے چل کر مکہ مدینہ آئے گی نہ اس کو اپنے زیورات کی چورے ہونے کا خوف ہوگا اور نہ اپنے عصمت کے لوٹنے کا خوف ہوگا ہمارے کام سے دنیا میں اتنا امن و امان قائم ہوگا اس لیے میرے دوستوں اللہ نے ایک اللہ نے ہم کو دنیا میں آخرت کے لیے پیدا کیا ہے اور اپنی رضا کے حاصل کرنے کے لیے دیا ہے کہ ہم اللہ کو راضی کریں گے اور آخرت کے بنانے کی فکر کریں گے جب یہ دو بنیاد امت میں زندہ ہوگی تو ان کی جو ضروریات ہوگی اللہ اپنے خزانے سے ان کو دیں گے طاقت کی ضرورت ہوگی تو اللہ طاقت دیں گے مال کی ضرورت ہوگی تو اللہ مال دیں گے بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو بچے کے میدے میں استعداد نہیں ہوتی روٹی اور بوٹی کو ہضم کرنے کی تو اللہ تعالیٰ نے سارے آزاد دے دیے لیکن صرف اس کو دات نہیں دیے بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے دات نہیں ہوتے اس لیے کہ اس کے مہدے میں روٹی بوٹی حضم کرنے کی استعداد نہیں ہوتی ابھی صرف دودھ ہی ہزم کر سکتا ہے جیسے جیسے اس میں استعداد پیدا ہوتی ہے معدے میں تو اللہ تعالیٰ اس کے دات رکالنا شروع کرتے ایک آیا دو آئے تین آئے یا کہ استعداد مکمل ہو گئی تو 32 دات پورے ہو جاتے ایسا ہی میرے دوستوں امت میں جب ملک و مال کو حضم کرنے کی استعداد پیدا ہوتی ہے ابھی تو استعداد ہے ہی نہیں ملک و مال آ جائے تو ظلم و وجود میں آتا ہے زیادتی وجود میں آتی ہے قتل و غارت گری وجود میں آتی ہے استعداد کی کمی کی وجہ سے یہ چیزیں ساری ہاتھ سے نکل گئی جب استعداد پیدا ہوتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ملک و مال دیتے ہیں صحابہ میں استعداد پیدا ہوئی لگانے کے نتیجے میں یہاں تک استعداد اتنی پیدا ہوئی کہ اقتدار کا بڑے سے بڑا نقشہ ان کو اللہ کی نافرمانی پر اٹھا نہیں سکتا ہے اور مال کا ڈھیر اور مٹی کا ڈھیر ان کی نگاہ میں برابر ہو گیا تو اللہ نے پوری دنیا کے سیاہ اور سفید کا ان کو مالک بنا دیا اور اللہ نے قرآن میں ایمان والوں کے فرمایا کہ اگر ان کو ہم طاقت دیں گے تو کیا کریں گے فرمایا نماز قائم کریں گے یہ زکاة ادا کریں گے اور یہ بھلائی کو دنیا میں پھیلائیں گے اور برائیوں کو دنیا میں مٹائیں گے اگر ان کو طاقت دیں گے تو یہ کام کریں گے جب امت میں استداد پیدا ہوگی تو یہ پوری دنیا اللہ کی بنائی ہوئی ہے اور ایمان والوں کے لیے بنائی ہوئی ہے اور جب تک ایمان والا دنیا میں ہے یہ دنیا باقی ہے اور جب ایمان والا ایک بھی نہیں ہوگا تو دنیا ختم ہو جائے گی اسی لیے قرآن میں اللہ نے فرمایا و لقت کا تبنا فی ذکر کہ ہم نے زبور میں یہ بات لکھ چکے ہیں کہ اس زمین کے وارث نیک لوگ ہوں گے جب ہی استعداد پیدا ہوگی تو اللہ دیں گے۔ اسی لئے میرے دوستو نقلی داتوں سے کام نہیں چلتا ہے اصلی دات ہونا چاہیے اور اصلی دات اس وقت ہوں گے جب امت میں ملک و مال کو حضم کرنے کی استعداد پیدا ہوگی۔ تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہ بتایا ہوا ہے کہ ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں؟ کیا مقصد ہے ہمارا صرف مال و ملک و دولت کے لیے باقی آپ لوگ خود سمجھدار ہے اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو ہمارے چینل کا وزٹ کیجئے لائک سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات آپ لوگ بروقت دیکھ سکیں جزاک